बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 9 नवंबर 2024 रोज़ जुम्मत मुबारक 7 जमादुल अव्वल बमुताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। क्या सऊदी अरब के हाइल रीजन में हाल ही में बर्फबारी हुई? कौमी मरकज़ बराए मौसमियात के तर्जमान हुसैन अल कहतानी का कहना है कि हाइल रीजन के बाद इलाकों में बर्फबारी के हवाले से सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली वीडियो बर्फ़ की नहीं बल्कि ये ज़्यादा बारी के बाद की है। सबक न्यूज़ के मुताबिक सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली वीडियो से ये तासुर मिल रहा था कि हाइल रीजन में बर्फबारी हुई जिससे पूरा इलाका सफ़ेदी में फैल गया। वीडियो में जो तासुर दिया गया था उस हवाले से कौमी मरकज़ बराए मौसमियात के तर्जुमान का कहना था कि दर हकीकत ये बर्फ़ नहीं बल्कि बारिश से पहले बराई फ़िज़ा में जब सर्दी की शिद्दत में इजाफा होता है तो बारिश के कतरे जम जाते हैं जो छोटे छोटे गोलों की शक्ल में बरसते हैं। अल कहतानी का मज़ीद कहना था कि इस तरह की मौसमी तब्दीलियाँ बलाई इलाकों में होती रहती हैं। कबल अज़ीं ताइफ, अलबाहा, खमीस मुशीत और बरेदा में भी शदीद ज़्यादा बारी नोट की गई थी। पाकिस्तान और दीगर ममालिक में शाह सलमान मरकज़ की इमदादी मुहिम जारी। शाह सलमान मरकज़ की जानब से पाकिस्तान समेत मुतअद्दिद ममालिक में ज़रूरतमंद ख़ानदानों में इमदादी अशिया की तकसीम का काम जारी है। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक पख्तूनख्वा के इलाके कोहिस्तान और करक में सैलाब मुतासरीन में इमदादी सामान तकसीम किया गया जिससे 10,500 के करीब अफराद मुस्तफ़ीद हुए हैं। शाह सलमान मरकज़ की जानब से सूबा KP के पाकिस्तान में तकसीम किया जाने वाला सामान मौसम सरमा में इस्तेमाल होने वाले गर्म कपड़े, कंबल और चादरों पर मुश्तमिल है जो उन लोगों के लिए उन मौसमी हालात में दरकार है। दूसरी जानब शाम के शहर अल हस्का में मरकज़ की जानब से 750 फूड बास्केट्स और 750 जो तिबी लवाजमात हैं उसके बैग ज़रूरतमंदों में तकसीम किए गए जिनसे शुमाली शाम में आने वाले ज़लज़ले से मुतासिर होने वाले 4,500 अफराद भी मुस्तफ़ीद हुए हैं। सरेआम रास्ते में शहरी को कत्ल करके फ़रार होने वाला पुलिस मुकाबले में हलाक। अलनमास गवर्नरेट में सरे राह एक शहरी पर फायरिंग करने वाला पुलिस मुकाबले में मारा गया। सबक न्यूज़ के मुताबिक असी रीजन के इलाके अलनमास में पुलिस को इतला मिली थी कि एक नामालूम शख्स सऊदी शहरी पर फायरिंग करके मौके से फ़रार हो गया। जिस शख्स पर फायरिंग की गई थी वो मौके पर ही जाँ भाग हो गया था। पुलिस की जानब से जारी बयान में बताया गया कि मुल्ज़िम को गिरफ्तार करने के लिए पुलिस टीम ने उसका पीछा किया मगर उसने गिरफ्तारी देने की बजाय पुलिस एहलकारों पर फायरिंग कर दी जिस पर पुलिस ने भी जवाबी कार्रवाई की जिसके नतीजे में गोली लगने से वो शख्स हलाक हो गया। मुख्तलिफ शहरों के तफरीही मकामात की सफाई और तज़ीन का काम मुकम्मल। सऊदी अरब के तालीमी इदारों में पहले सेमेस्टर की छुट्टियों के शुरू होने से पहले ही मुख्तलिफ शहरों के तफरीही मकामात पर आने वालों की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक अलबाहा म्यूनिसिपैलिटी की जानब से रीजन के मुख्तलिफ इलाकों में 142 पार्कों की सफाई और तज़ीन और आराइश का काम मुकम्मल कर लिया गया जबकि पार्कों के बाहर गाड़ियों की पार्किंग के लिए भी इंतजाम मुकम्मल हैं। दूसरी जानब जद्दा म्यूनिसिपैलिटी की जानब से कॉर्निश, शुमारी और जनूबी में तफरीह की गर्ज से आने वालों की सहूलत के लिए सफाई का इजाफी अमला तैनात कर दिया गया। कॉर्निश पर मौजूद वॉकिंग ट्रैक को ओवरहेड पर जो ट्रैक है उस पर भी रंगो रोगन कर लिया गया है जबकि वहाँ मौजूद पार्कों की बड़े पैमाने पर सफाई कर दी गई। वाज़ेह है कि सऊदी अरब के तालीमी इदारों में पहले सेमेस्टर के बाद 2 हफ्ते की छुट्टियाँ होती हैं। इस दौरान मुख्तलिफ शहरों में मुकामी शहरी और यहाँ रहने वाले गैर मुल्की सैर व तफरीह के लिए जाते हैं। बेशतर लोग तफरीह के लिए पहाड़ी इलाकों का रुख करते हैं जबकि साहली इलाकों में भी दूसरे शहरों से लोग बड़ी तादाद में आते हैं। इस हवाले से म्यूनिसिपैलिटी जो है उसका कहना था कि साहली तफरीही मकामात पर सफाई के लिए इजाफी अमले को भी तैनात किया गया है जबकि कचरा जमा करने वाले ट्रकों की तादाद भी बढ़ा दी गई है ताकि इलाके में कचरा ना रहे। सऊदी अरब में बसों के इस्तेमाल में इजाफे का रुझान। इदारा शुमारियात की जानब से जारी सर्वे रिपोर्ट में बताया गया है कि सऊदी अरब के शहरों में पब्लिक ट्रांसपोर्ट के इस्तेमाल में 195% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। अखबार 24 के मुताबिक साल 2022 के मुकाबले में गुज़श्ता साल 2023 में अवामी बसें इस्तेमाल करने वालों की तादाद 113 मिलियन रही जबकि साल 2022 में 38.5 मिलियन थी।
سروے رپورٹ میں مزید کہا گیا کہ سال 2023 کے دوران اندرونی اور بیرونی شہر سفر کے لیے بسوں کے استعمال میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ انٹر سٹی ٹریولنگ کے لیے 4.1 ملین لوگوں نے گزشتہ سال بسیں استعمال کیں، جبکہ یہ تعداد سال 2022 میں 3.7 ملین تھی۔ ٹریفک کے حوالے سے سروے میں کہا گیا ہے کہ گزشتہ سال مملکت کے مختلف شہروں کے درمیان سفر کے لیے 390 ملین گاڑیاں ریکارڈ کی گئیں۔ بیرون مملکت شہر سے جو آنے والے ٹرکوں کی تعداد میں بھی اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ گزشتہ سال بری سرحدی چوکیوں پر ریکارڈ کی جانے والی ہیوی وہیکلز کی تعداد 1.7 ملین رہی، جو کہ سال 2022 کے مقابلے میں 8.7% زیادہ ہے۔ ریاض میں 2 روزہ انٹرنیشنل ترجمہ فورم۔ سعودی دارالحکومت ریاض میں 2 روزہ انٹرنیشنل ترجمہ فورم جو 24 کا آغاز 8 نومبر سے ہو رہا ہے۔ وزارت تعلیم کی مرکزی عمارت میں منعقد ہونے والے ترجمہ فورم کا مقصد اس شعبے کو مزید بہتر بنانا اور جدید وسائل کو استعمال کرنا ہے۔ آج نیوز کے مطابق 2 روزہ ترجمہ فورم میں 50 سے زائد جو مقامی اور غیر ملکی ایکسپرٹ شرکت کریں گے، جو ڈیجیٹل دور کے تقاضوں اور مصنوعی ذہانت کے چیلنجز کو سامنے رکھتے ہوئے اس فن کو بہتر بنانے کے لیے اپنی تجاویز پیش کریں گے۔ فورم میں مقامی اور عالمی سطح پر ترجمہ کے شعبے کو درپیش چیلنجز پر بھی مقالے پیش کیے جائیں گے اور اس کے علاوہ ترجمہ کرنے والوں کی سہولت کے لیے جدید پلیٹ فارمز کا بھی تعارف کرایا جائے گا، جس سے استفادہ کرتے ہوئے کام کے معیار کو مزید بہتر بنایا جا سکے گا۔ سعودی عرب میں موسم سرما کا آغاز 24 دن بعد ہوگا۔ ماہر موسمیات سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز کے تجزیہ کار عقیل العقیل نے کہا ہے کہ موسم سرما شروع ہونے میں ابھی 24 دن باقی ہیں۔ اخباری چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے مزید کہا کہ ابھی ہم خزاں کے موسم میں ہیں۔ اگلے ہفتے کے وسط تک سعودی عرب کے علاقوں میں بارشیں زیادہ ہونے کا امکان ہے، جبکہ موسم سرما 24 دن بعد شروع ہوگا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ آنے والے ہفتوں کے دوران سعودی عرب کے کئی علاقوں میں موسمی اتار چڑھاؤ نظر آئے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ موسم سرما شروع ہونے سے پہلے درجہ حرارت کبھی زیادہ کبھی کم مختلف ہوتا نظر آئے گا۔ آئندہ ہفتے سعودی عرب کے مغربی ساحل، شمالی اور وسطی علاقوں کے کچھ حصے بارش سے متاثر ہوں گے۔ دہشت گردی میں ملوث 3 سعودیوں کو سزائے موت۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق الجوف ریجن میں دہشت گردی میں ملوث 3 سعودی شہریوں کی سزائے موت پر عمل درآمد کر دیا گیا۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق وزارت داخلہ کی جانب سے جاری تفصیلی بیان میں کہا گیا ہے کہ سعودی شہری سعد بن بشیر الرویلی، سعد بن مسند الرویلی اور نائل بن زابل الرویلی کو بیرون مملکت ایسی ایکٹیویٹیز کرنے پر ان کو گرفتار کیا گیا تھا۔ الزامات ثابت ہونے پر عدالت نے سزا سنائی تھی۔ قصیم ریجن میں لوگوں کی اوسطاً عمر میں اضافہ۔ وزیر صحت فہد الجلاجل کا کہنا ہے کہ قصیم ریجن میں لوگوں کی اوسطاً عمر میں سعودی عرب کے دیگر علاقوں کی نسبت اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق گورنر قصیم شہزادہ فیصل بن مشال بن سعود نے 52 صحت منصوبوں کا افتتاح کیا، جس کی قیمت 456 ملین ریال ہے۔ گورنریٹ میں منعقد منصوبوں کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے گورنر قصیم نے کہا کہ شہریوں اور یہاں مقیمین کے لیے فراہم کی جانے والی صحت خدمات کے معیار کو بہتر بنانا ہماری اولین ترجیح ہے۔ شہزادہ فیصل بن مشال کا مزید کہنا تھا کہ ریجن میں صحت مند منصوبوں کا قیام اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ ہماری اعلیٰ قیادت کے پیش نظر لوگوں کے معیار زندگی کو بہتر اور انہیں ہر ممکن سہولت کی مستقل بنیادوں پر فراہمی کو یقینی بنانا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ صحت کے نئے منصوبوں کی تکمیل کے بعد علاقے میں لوگوں کو مثالی سہولتیں میسر آئیں گی۔ اس سے پہلے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ لوگوں کا شکریہ بھی ادا کیا کہ منصوبوں کے قیام کو عملی شکل وہ دی گئی ہے۔ جدہ میں سرکاری زمینوں پر تجاوزات کا خاتمہ۔ جدہ میونسپلٹی نے شہر کے جنوب میں 28 مقامات پر سرکاری زمین پر تجاوزات کا خاتمہ کر دیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق میونسپلٹی نے کہا کہ فضیلہ، الہدیٰ اور البرکہ محلوں میں سرکاری زمین کو قبضے سے آزاد کروایا ہے۔ میونسپلٹی نے کہا شہر بھر میں تفتیشی دورے جاری رہیں گے اور جہاں کہیں بھی تجاوزات نظر آئیں گی ان کے ساتھ لچک نہیں ہوگی۔ میونسپلٹی نے رہائشیوں کو ہدایت کی ہے کہ جہاں کہیں بھی تجاوزات دیکھیں تو فوری طور پر مطلع کر دیں۔ واضح رہے کہ گزشتہ دنوں میونسپلٹی نے ساحل سمندر کو بڑے رقبے کو تجاوزات ختم کر کے عوام کے لیے کھول دیا ہے۔
ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کے لیے آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پہلے بات کر لیتے ہیں پاکستان کی۔ فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 50 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے 2 پیسے، تحویل اراضی 72 روپے 96 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 39 پیسے، منی گرام 72 روپے 98 پیسے، انجاز بینک 73 روپے 17 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 14 پیسے، ایس ٹی سی پے 22 روپے 2 پیسے، تحویل اراضی 22 روپے، ویسٹرن یونین جو ہے وہ دے رہا ہے 22 روپے 12 پیسے، منی گرام 22 روپے 5 پیسے اور انجاز بینک 22 روپے اور 10 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔